नहमदुहु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मेरे भाइयों, दोस्तों, बुज़ुर्गों, साथियों और इस्लामी माओ बहनों बेटियों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैंने आप लोगों के सामने जो आयत मुबारका तलावत की है, बेशक रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात हमारे लिए बेहतरीन नमूना है। अल्लाह ताला ने ये फरमाया है। असल में आज जो अपलोड का मकसद है वो सियासी हवाले से है। तो सियासत भी जो है वो ज़िंदगी का हिस्सा है, यानी जमहूर जिसको कहते हैं, जमहूरियत अगर इस्लामी पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो इस्लाम की रूह है जमहूरियत। मतलब ये है कि जो आदमी तुम लोगों में सबसे ज़्यादा आला सिफ़ात का मालिक हो, ज़्यादा इल्म रखने वाला हो, ज़्यादा बाशऊर इंसान हो, समझदार हो, दीन का इल्म रखने वाला हो, अबूर हासिल करने वाला हो, तुम सब में से जो बेहतरीन शख्स है उसको तुम वोट करके अपना नुमाइंदा मुंतखब कर सकते हो। अब चूँकि हम लोग जो हैं वो इस्लाम से काफ़ी दूर हो चुके हैं, हमारा जो मुआशरा है वो जिस दलदल में फंस चुका है, वहाँ पर ऐसा कोई तसव्वुर हमें मिलता नहीं है इस्लामी जमहूर का जो तसव्वुर है। हमारे यहाँ जो तसव्वुर है, मैं मिसाल देता हूँ, हमारे जो सदर साहब हैं, सदर पाकिस्तान, पी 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 जितने मर्जी पी लगा लें, पैसा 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 पैसा, बस पैसा। उनके पास हर बीमारी का इलाज है। वैसे मैं सलूट करता हूँ उनकी इस सोच को कि हर बीमारी का हल उनके पास है। किसी जगह पर नवाज शरीफ को बेवकूफ़ बनाना है तो वो 1 मिनट के अंदर बना लेते हैं। किसी जगह पर अल्ताफ़ हुसैन से बात करनी है, 10 दफ़ा उसको भगाना है, 10 दफ़ा लेके आना है तो वो भी गुर आते हैं। किसी जगह मौलाना साहब से बात करनी है, मौलवी साहब से बात करनी है तो सदर साहब आयतें भी पढ़ना जानते हैं, बात करना भी जानते हैं। किसी जगह किसी लड़ने वाले मौलवी से बात करने की ज़रूरत होती है तो सदर साहब वो दाव पेच भी जानते हैं। यानी वो अमृत धारा जो एक दवाई का नाम है, हमारे जो अकाबर हैं वो बयान किया करते थे कि सियालकोट गुजरांवाला रूट के ऊपर जो बस चलती थी ना, राजा बस, उस बस के अंदर वो सफ़र करते थे तो एक दवाई बेचने वाला आया बस के अंदर, आके कहता है दंद दर्द, सर दर्द, आंखों दर्द, ये उसने 100 बीमारियों का इलाज कहता है मेरे पास एक अमृत धारा है जो 100 बीमारी का इलाज है। तो एक बंदा खड़ा हो गया, कहता है भाई आपने जितनी बीमारियां गिनवाई हैं, मेरी जो बीमारी है इन सब बीमारियों से मुख्तलिफ है, अलहदा है। मुझे जो बीमारी है ना वो नहीं गिनवाई। कहता है ये मेरे पास दूसरा अमृत धारा है, ये 202 बीमारियों का इलाज है, ये 202 बीमारियों का इलाज है। तो हमारे सदर साहब भी असल में अमृत धारा की तरह है, इनके पास भी हर बीमारी का इलाज है। अगर किसी जगह पर सियासी मकासद हासिल करने के लिए इनको कुछ लान तान सुननी पड़ती है तो वो सुन लेते हैं। और किसी जगह पर अगर सलमान तसीर का जनाजा पड़ा है तो वहाँ पर इनको पता है कि हमारे सियासी मकासद को नुकसान हो सकता है, तो ये जनाजा छोड़ देंगे, जनाजा नहीं पढ़ेंगे अपने इतने बड़े मेंबर का, इतने बड़े कारकुन का ये जनाजा नहीं पढ़ेंगे।
یہ امرت دھارا کی طرح ان کے پاس نا ڈگڈگی ہے، وہ امرت دھارا کی طرح ہر بیماری کا علاج ہے، یہ ہر جگہ پر فٹ آ جاتے ہیں۔ جو مداری والا ہے نا، یہ وہ مداری کر کے بندر کو ہر طریقے سے نچا سکتا ہے، یہ ان کے پاس ہر قسم کا علاج ہے۔ تو خدارا میں اپنی تمام پاکستان کی عوام سے یہ بات کہنا چاہتا ہوں، ان لوگوں سے جان چھڑا لو۔ یہ ہمارے اوپر اللہ تعالیٰ کے عذاب کی ایک صورت ہے، کیوں نہیں سمجھ رہے؟ کیسے سمجھ آئے گی؟ صرف ایک ہی طریقہ ہے، میں بتاتا ہوں کیسے سمجھ آئے گی۔ ایک طریقہ ہے جو آیت میں نے شروع میں پڑھی تھی، لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے اسوہ حسنہ پہ عمل کرو، کامیاب ہو جاؤ گے۔ ہر قسم کی تکلیف کا حل ہے میرے آقا کی سیرت۔ پریشانی آتی ہی نہیں ہے، مصیبت جو ہے وہ واصف علی واصف صاحب کا مجھے وہ مقولہ یاد آ رہا ہے، وہ کہتے ہیں جہاں پر عام انسان کو صبر کا حکم ہے، وہاں پر مومن جو اللہ کا نیک بندہ ہے اس کو شکر کا حکم ہے۔ ابھی ذرا غور کرے، کمپیئر کرے صبر اور شکر۔ یعنی مثال دیتا ہوں، ایک آدمی کا بچہ فوت ہو گیا، صبر تو وہ کرے گا، سب لوگ آ کے کہیں گے صبر کرو، اور اس کو کرنا بھی چاہیے۔ لیکن اگر وہ اللہ کے اوپر اتنا توکل رکھنے والا ہے کہ اس کی ہر سانس کے اندر اللہ کا ذکر، اللہ بسے ہوئے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مبارکہ اس آدمی کے سامنے ہے، وہ عمل کرنے والا ہے، مومن بندہ ہے، تو وہ شکر ادا کرے گا۔ اس طرح کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، صبر اور نماز کے ساتھ مجھ سے مدد مانگو۔ اور دوسری جگہ پر ارشاد ہے لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَإِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، اگر تم شکر کرو گے تو میں تم کو زیادہ دوں گا، اور اگر کفر کرو گے، ناشکری کرو گے، تو میرا عذاب بہت سخت ہے۔ جب صبر آدمی کرے گا بہت بڑی بات ہے، جب شکر کرے گا ساتھ میں تو یہ بہت اعلیٰ بات ہے۔ اللہ تعالیٰ اس بندے کے اوپر رشک کرتے ہیں۔ تو ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور ان لوگوں سے جان چھڑا لو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث کے اوپر پلٹاؤ، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کے اوپر پلٹاؤ، قرآن مجید کی تلاوت کرو۔ ہم سب کو قرآن مجید کو سب سے پہلے پڑھنا چاہیے، ترجمے کے ساتھ، تفسیر کے ساتھ، احادیث کی روشنی میں، احادیث کو آقا علیہ السلام کی سیرت کی روشنی میں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کی روشنی میں قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اپنے دماغ سے سمجھنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے، اپنے نفس کے مطابق سمجھنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے جو احکام نازل کیے ہیں آنکھیں بند کر کے ماننا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن پہ عمل کر کے دکھایا، آنکھیں بند کر کے ماننا ہے۔ سمیعنا و اطعنا، ہم نے سنا، ہم مانیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے امرت دارا صدور سے، صدر پاکستان سے اور ان کی پوری جماعت سے اللہ تعالیٰ ہمیں نجات دے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے اوپر ایسا حکمران مسلط کرے جو اہلیت کا حامل ہو، جو امیر المومنین ہو، جو مسلمان ہو، جو اللہ کا قانون نافذ کرے، جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قانون نافذ کرے۔ اسی دعا کے ساتھ، اسی امید کے ساتھ پھر ملیں گے انشاءاللہ بشرط زندگی۔ اللہ حافظ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔